لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار. نظم سماعت کر لے کے جامعہ ملیہ اسلامیہ کا طالب علم ہوں, اور جس طرح کے حالات ابھی پیش آئے سی اے اور این آر سی کے خلاف, اس پر ایک نظم ہے. کیونکہ میں بھی جامعہ کا اسٹوڈنٹ ہوں تو نزدیک سے میرا جڑاؤ ہے. ایک جامعہ کا ایک ترانہ ہے, دیار شوق میرا شہر ہے آرزو میرا. تو عام طور سے ہم لوگ دیار شوق جامعہ کو کہا کرتے ہیں. وہیں سے نظم ہے کہ دیار شوق سے ایک آفتاب آیا ہے, اٹھو اے زندہ دلو انقلاب آیا ہے. دیار شوق سے ایک آفتاب آیا ہے, اٹھو اے زندہ دلو انقلاب آیا ہے. وہ انقلاب جو ابلا ہے آج سینوں سے, وہ آفتاب جو نکلا ہے حق کے زینوں سے. یہ تخت و تاج کو تیرے اکھاڑ ڈالے گا, یاد پردہ ظلمت کو پھاڑ ڈالے گا. یہ تخت و تاج کو تیرے اکھاڑ ڈالے گا, یہ آج پردہ ظلمت کو پھاڑ ڈالے گا. یہ نوجوان بچانے چلے ہیں آج وطن, یہ نیم زندہ یہ ادھڑے ہوئے بجوش بدن, تمہاری گولیاں کھا کر بھی کم نہیں ہوں گے. یہ سر کٹیں گے مگر اب یہ خم نہیں ہوں گے. تمہاری گولیاں کھا کر بھی کم نہیں ہوں گے, یہ سر کٹیں گے مگر اب یہ خم نہیں ہوں گے. لہو لہان ہے لیکن تھکن نہ آئے گی, دمکتے چہروں پہ کوئی شکن نہ آئے گی. چلیں گے جانب مقتل یہ سارے دیوانے, یہ جھومتے ہوئے گاتے ہوئے یہ مستانے. ثبوت ہم سے نہ مانگو وطن پرستی کا, اب امتحان نہ لی جو ہماری ہستی کا. وطن سے اپنے محبت ہمارے خون میں ہے, یہ یاد رکھنا شہادت ہمارے خون میں. دیار شوق سے انقلاب آیا, ثبوت ہم سے نہ مانگو وطن پرستی کا, اب امتحان نہ لی جو ہماری ہستی کا. وطن سے اپنے محبت ہمارے خون میں ہے, یہ یاد رکھنا شہادت ہمارے خون میں ہے. اور سکو سے ہم سے ملو گے تو چین والے ہیں, یزید تم ہو تو ہم بھی حسین والے تو چین والے ہیں. یہ دیکھ وقت کے فرعون تیری محفل میں, یہ دیکھ وقت کے فرعون تیری محفل میں, یہ تیری فوج کے آگے یہ ملک کے دل میں. کھڑے ہیں لے کے علم نوجوان تیرے خلاف, یہ سارے محو ستم نوجوان تیرے خلاف. وہی جو تھامے ہوئے تھے یہاں کتاب و قلم, انہی کے ہاتھوں میں لہرا رہے ہیں اب پرچم. یہ دیکھ سرخ ہے بیٹی کی آنکھ کا کاجل, لے آج پرچم دی بن گیا ہے یہ آنچل. بیٹی کی آنکھ کا کاجل, لے آج پرچم دی بن گیا ہے یہ آنچل. یہ فاطمہ کی دیوانی ہے یہ بھی دھیان رہے, یہ آج جھانسی کی رانی ہے یہ بھی دھیان رہے. یہ تیری توپ کے رخ پر کھڑے ہیں دیوانے, کہ جیسے شمع کی جانب بڑھے ہوں پروانے. وہ چڑھا کے دیکھ صلیبوں پہ چڑھ کے بولیں گے, علی کے شعر ہیں تاریخ بن کے. یہ دیکھ سرخ ہے بیٹی کی آنکھ کا کاجل, لے آج پرچم دی بن گیا ہے یہ آنچل. یہ فاطمہ کی دیوانی ہے یہ بھی دھیان رہے, یہ آج جھانسی کی رانی ہے یہ بھی دھیان رہے. یہ تیری توپ کے رخ پر کھڑے ہیں دیوانے, کہ جیسے شمع کی جانب بڑھے ہوں پروانے. چڑھا کے دیکھ صلیبوں پہ چڑھ کے بولیں گے, علی کے شعر ہے تاریخ بن گئے. کلمہ رسول اللہ صدائیں اٹھنے لگی لا الہ الا اللہ, کہ جب پکارا گیا کلمہ رسول اللہ صدائیں اٹھنے لگی لا الہ الا اللہ. لو ہم نے باندھا ہے سر سے کفن نہ چھوڑیں گے, قبر بھی جائیں تو خاک وطن نہ چھوڑیں گے. یہاں کے ہیں یا نہیں ہم تمہیں بتائیں کیوں, یہ کاغذات ہم اپنے تمہیں دکھائیں. یا وہ جو مسئلہ ہے کہ لو ہم نے باندھا ہے سر سے کفن نہ چھوڑیں گے, قبر بھی جائیں تو خاک وطن نہ چھوڑیں گے. یہاں کے ہیں یا نہیں ہم تمہیں بتائیں کیوں, یہ کاغذات ہم اپنے تمہیں دکھائیں کیوں. شہید اب بھی ہمارے اسی زمین میں ہیں, ثبوت سارے کے سارے اسی زمین میں ہیں, بزرگ اب بھی ہمارے مکی ملیں گے تمہیں. یہی ہیں آج بھی کل بھی یہی ملیں گے تمہیں. سجا کے ماتھے پہ ہندوستان رکھتے ہیں, جبی پہ اپنی زمین کا نشان رکھتے ہیں. ایک آفتاب آیا ہے, اٹھو اے زندہ دلو انقلاب آیا.
اللہ